لاڑکانہ کے نواحی گاؤں گریلو کے کسان کہتے ہیں محکمہ انہار کی جانب سے پانی کی غیر منصفانہ تقسیم اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے تنگ آ کر زیر اراضی کو سراب کرنے کے لیے قدیم طریقے پر عمل کرتے ہوئے اونٹ کی مدد سے کنویں سے پانی نکالنا شروع کر دیا ہے۔ کھیتی باڑی کے لیے اونٹ کی مدد سے ہر وقت پانی نکالنے سے وہ خوش ہیں اور سندھ کی قدیم ثقافت بھی زندہ رکھی ہوئی ہے۔ عبد الفتاح اوڈو، 7 نیوز، لاڑکانہ۔